वजीर आजम इमरान खान ने भी सिंध में लॉकडाउन की मुखालफत कर दी। कहा, लोगों तक खाना पहुंचाने के वसाइल नहीं तो लॉकडाउन कैसे कर सकते हैं। दिहाड़ीदार तबका और मजदूर कैसे गुजारा करेंगे। सिंध हुकूमत जहन में रखे, भूखे लोगों पर लॉकडाउन नहीं कर सकते। हमें लॉकडाउन लगाकर किसी सूरत मईशत को तबाह नहीं करना। भारत ने बगैर सोचे समझे लॉकडाउन किया, अंजाम पूरी दुनिया ने देखा। कोरोना का असल इलाज वैक्सीनेशन है। कराची में लॉकडाउन का दूसरा रोज पुलिस की जानिब से वैक्सीनेशन कार्ड की चेकिंग। लोगों से घर से निकलने की वजह भी पूछी। शहर में तिजारती सरगर्मियां मुकम्मल बंद, शॉपिंग सेंटर्स और दुकानों को ताले लग गए। पुलिस ने मार्केट्स की गलियां भी कनाते लगाकर बंद कर दी। शहर के वैक्सीनेशन सेंटर्स पर बेपनाह रश, तवील कतारें। लियारी जनरल अस्पताल में बदनज़मी, धक्कम पेल, इंतजामिया ने डंडे बरसा दिए। महकमा सेहत का कराची के हर जिले में कम अज कम एक वैक्सीनेशन सेंटर 24 घंटे खुला रखने का ऐलान। एनसीओसी का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, पूरे पाकिस्तान को एक ही नज़र से देखते हैं। कोरोना से मुतालिक सूबों से मुशावरत करके कल वजीर आजम को सिफारिशात पेश करेंगे। बड़े शहरों से मुतालिक फैसला भी वजीर आजम से मीटिंग में होगा। असद उमर की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, हम टारगेटेड पाबंदियां लगाते हैं ताकि लोगों को परेशानी न हो। डॉक्टर फैसल सुल्तान बोले, कराची में 55% वेंटिलेटर्स भर चुके हैं। यौमिया 3200 वेंटिलेटर्स की ज़रूरत पड़ रही है। वैक्सीन लगाने से कोरोना का खतरा 10 गुना कम हो जाता है। असद उमर साहब, कौम को गुमराह न करें। लॉकडाउन लगाने से पहले एनसीओसी की मर्जी शामिल थी। वजीर इत्तलाआत सिंध नासिर हुसैन शाह का ट्वीट लिखा, क्या आपने कभी लॉकडाउन नहीं लगाया? अगर वो इकदाम गलत था तो पहले आप कौम से माफी मांगें। वफाकी वजीर हम्माद अजहर का सिंध हुकूमत को SOPs के निफाज पर तवज्जो देने का मशवरा। कहा, मुआशी शहरक की मुकम्मल तालाबंदी से लाखों अफराद के रोजगार पर असर पड़ेगा। मुल्क में कोरोना की चौथी लहर के वार खतरनाक। केसेस की शरह 8.8% हो गई। 5026 नए केसेस रिपोर्ट और 62 मरीजों का इंतकाल हुआ। आज़ाद कश्मीर में कोरोना मुस्बत आने की शरह 22.5 और सिंध में 15% से बढ़ गई। कोरोना फैलने पर लाहौर के मुस्लिम टाउन, गुलशन इकबाल, गुलशन रावी में स्मार्ट लॉकडाउन। कराची एयरपोर्ट पर वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट न होने पर 8 मुसाफिरों को ऑफलोड कर दिया गया। कोरोना में मुब्तला जस्टिस काजी फाइज ईसा की तबीयत में बेहतरी। लीगी रहनुमा SN इकबाल को भी कोरोना हो गया, खुद को करंटीना कर लिया। पाकिस्तान सस्ता मुल्क है। दुनिया में सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल हमारे मुल्क में है। पाकिस्तान दुनिया को अनाज बेचता था, आज हमें इंपोर्ट करना पड़ती है। पानी और अनाज की किल्लत दूर करने के लिए डैम्स बहुत जरूरी हैं। वजीर आजम की आवाम से बराह रास्त गुफ्तगू। कहा, माजी में आइंदा नस्लों का नहीं सोचा गया। इस्लामाबाद के मास्टर प्लान की भी धज्जियां उड़ा दी गईं। लगता है लाहौर में भी कराची की तरह टैंकर माफिया आ जाएगा। हमें मास्टर प्लान बनाकर शहरों को फैलने से रोकना होगा, ग्रीन एरियाज को बचाना होगा। आज़ाद कश्मीर में नून लीग की हुकूमत और इनके अपने एम्पायर थे, फिर भी धांधली का शोर उठा। पहली हुकूमत है जो इंतखाबी इस्लाहात के लिए जोर लगा रही है। 1 साल से अपोजिशन को वोटिंग मशीन पर मुशावरत के लिए दावतें दे रहे हैं, लेकिन कोई नहीं सुन रहा। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं, 2 खानदानों ने मुल्क के इदारे तबाह कर दिए। इदारों में अपने बंदे बिठाकर बेशर्मी से मुल्क लूटते रहे। पहली बार ऐसा हुआ है कि नैब ने बड़े बड़े नामों को पकड़ा। ताकतवर और करप्ट अफराद अपने लिए NRO मांग रहे हैं। इमरान साहब क्यों झूठ बोलते हैं? आप जैसे बहरूपिये से निजात कौम और मुल्क की जरूरत है। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब की गोलाबारी। कहा, अमेरिका में जीता हुआ वर्ल्ड कप कश्मीर फरोशी में तब्दील हो गया। कौम जानती है आपने इलेक्शन बेचा है, जीता नहीं। इलेक्शन कमीशन के इख्तियार और गैर जानिबदारी को तबाह आपने किया। जिस वजीर को इलेक्शन कमीशन ने निकाला उसे हेलीकॉप्टर पर अपने साथ बिठाकर वापस आए।
عمران صاحب نے 3 بار وزیر کو آزاد کشمیر لا کر الیکشن کمیشن کے حکم کی توہین کی۔ نور مقدم قتل کیس میں کوئی جتنا بھی طاقتور ہو اس کو سزا ملے گی۔ کوئی سمجھتا ہے وہ دوہری شہریت کا حامل ہے تو بچ جائے گا، ایسا ممکن نہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا دو ٹوک موقف، کہا افغان سفیر کی بیٹی کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کو بالکل اپنی بیٹی کی طرح فالو کیا۔ پاکستان علماء کونسل نے محرم الحرام کے حوالے سے 14 نکاتی ضابطۂ اخلاق جاری کر دیا۔ فرقہ وارانہ منافرت اور ریاست کے خلاف مسلح بغاوت کو قومی جرم قرار دیا۔ ضابطۂ اخلاق میں اتحاد امت اور قانون کے نفاذ کی ضرورت پر زور۔ علماء نے کہا انبیاء کرام، اہل بیت اور اصحاب کا تقدس شرعی فریضہ ہے۔ سندھ میں تبدیلی کا آغاز ہو چکا، سندھیوں کے لیے خوشخبریوں کا دور آنے والا ہے۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان کہتی ہیں وزیر اعظم عمران خان نے اپنی نئی ٹیم سندھ کے میدان میں اتاری ہے، جس سے مخالفین کی چیخیں بلند ہو رہی ہیں۔ سندھیوں کی غربت، پسماندگی اور جہالت سے جڑا پی پی کے ویژن کا تدارک کرنے جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی سندھ میں جھنڈے گاڑے گی، ووٹ کی طاقت سے سندھ تبدیل ہوگا۔ نواب شاہ میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کے قافلے پر پتھراؤ۔ حلیم عادل شیخ کہتے ہیں اسد زرداری، عمران زرداری، بابو ڈومکی اور دیگر نے زرداری ہاؤس کے باہر گاڑی پر پتھراؤ کیا اور فائرنگ کی، کارکنان سے جھگڑا کیا گیا۔ اسد عمر کہتے ہیں آئی جی سندھ کو حملہ کرنے والوں کو گرفتار کرنا چاہیے۔ وفاقی وزیر مراد سعید نے کہا اوچھے ہتھ کنڈوں سے ہمارے کارکنوں کے حوصلے پست نہیں ہوں گے، ان کا خوف بتا رہا ہے کہ تبدیلی کی ہوا چل پڑی۔ شہباز گل کی واقعے کی مذمت، کہا پیپلز پارٹی سندھ میں بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکی۔ آزاد کشمیر اسمبلی میں خواتین کی 5 مخصوص نشستوں پر امیدوار بلا مقابلہ منتخب۔ پی ٹی آئی کو 3، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کو 1 نشست ملی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں تحریک انصاف کی نشستوں کی مجموعی تعداد 29، پیپلز پارٹی کی 12 اور مسلم لیگ نون کی 6 ہو گئی۔ 11 میں پاک ویسٹ انڈیز تیسرے T20 میں بادلوں کے ڈیرے، بارش کے باعث دوسرے اوور میں میچ روک دیا گیا۔ ویسٹ انڈیز نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا تھا۔ قومی ٹیم میں شاہین شاہ آفریدی کی جگہ حارث رؤوف شامل۔ میزبان ٹیم میں آندرے رسل کی واپسی، گرین شرٹس کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ ہرشل گیٹس پر کشمیر لیگ سے کنارہ کشی کے لیے دباؤ افسوسناک ہے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں کرکٹ کو سیاست کے لیے استعمال کرنے کا عمل مودی پہلے بھی کر چکے ہیں۔ بھارت، پاکستان میں لاکھوں شائقین ہیں، کرکٹ کو سیاست سے الگ رکھنا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان کی پالیسیوں کے ثمرات شروع، ملک میں سیاحت کے فروغ کا خواب پورا ہونے لگا۔ عید کی چھٹیوں میں خیبر پختونخوا میں سیاحوں کا ہجوم رہا۔ 27 لاکھ افراد نے سوات، ناران اور کاغان میں حسین وادیوں کا رخ کیا۔ صوبے کو 67 ارب روپے کا ریونیو حاصل ہوا۔ پاکستان رہن سہن کے اعتبار سے سب سے سستا ملک قرار، تحقیقی ادارے گو بینکنگ ریٹس نے رپورٹ جاری کر دی۔ فہرست میں افغانستان دوسرے اور بھارت تیسرے نمبر پر موجود۔ کیمن جزائر، برمودا، سوئٹزرلینڈ اور ناروے مہنگے ترین ممالک میں شامل۔ پاکستان نیوی اور میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کا ریسکیو آپریشن، مرچنٹ شپ کے عملے کے 15 ارکان کو بچا لیا۔ 3 گمشدہ افراد کی تلاش جاری۔ ڈائریکٹر آپریشنز کمانڈر احسان نے بتایا پاکستان کی سمندری حدود میں بھارت سے صومالیہ جانے والا مال بردار جہاز سمندر میں طغیانی کے باعث ڈوب رہا تھا۔ شہزاد اکبر سے متعلق غلط فہمی دور ہو گئی ہے۔ زیر حراست نذیر چوہان کا PIC سے ویڈیو پیغام، کہا شہزاد اکبر نے خاتم النبیین پر اپنے عقائد کے حوالے سے واضح کر دیا، میری کسی بات سے ان کا دل دکھا ہے تو معذرت خواہ ہوں۔ نذیر چوہان نے شہزاد اکبر سے ٹیلی فون پر بھی معذرت کی۔
ملک کے مختلف علاقوں میں شدید بارشوں سے تباہی، نظام زندگی مفلوج۔ گلگت بلتستان میں سیلابی صورتحال، کئی گھر بہہ گئے۔ ایبٹ آباد میں سڑکیں اور گلیاں تالاب بن گئیں۔ خوشاب میں سیلابی ریلے کی زد میں آ کر متعدد گھر زمیں بوس۔ دریائے چناب میں سیلاب سے جھنگ کے 25 گاؤں ڈوب گئے، لوگوں کی نقل مکانی۔ FWO نے قراقرم ہائی وے معمول کی ٹریفک کے لیے کھول دی۔ کورونا کا پھیلاؤ، حضرت بابا فرید کے سالانہ عرس کی تقریبات منسوخ کرنے کا فیصلہ۔ عرس کی رسومات صرف علامتی طور پر ادا کی جائیں گی، ویکسین لگوانے والے چند افراد ہی شرکت کر سکیں گے۔ 2 بوند پاکستان کی خاطر، خیبر پختونخوا کے 18 اضلاع میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم جاری۔ رضاکار SOPs کے تحت گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے میں مصروف۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ARY نیوز، میں ہوں زارا انصاری۔ میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.ary news.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔